लाहौर में पीटीआई का जलसा दिए गए टाइम में खत्म। जलसे का वक्त खत्म होते ही पुलिस हरकत में आ गई। साउंड सिस्टम, जनरेटर्स और जलसा की लाइट्स बंद करा दी। पुलिस एहलकार स्टेज पर पहुंच गए, रहनुमाओं को नीचे उतार दिया। लोग जलसा गाह से वापस चले गए। जलसे की मशरूत इजाजत दी गई। जलसे से सबसे पहले खिताब हम्माद अजहर ने किया, जबकि आखिरी खिताब चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने किया। उमर अयूब, असद कैसर और अली अमीन खंडापुर खिताब नहीं कर सके। पीटीआई का लाहौर में जलसा, काफिले के हमरा शिरकत के लिए आने वाले वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर जज्बाती हो गए। गुस्से में क्लाशनकोफ से ट्रक के शीशे तोड़ दिए। NTN को वीडियो मौसूल। वीडियो में अली अमीन गंडापुर को गुस्से में क्लाशनकोफ के बट मारते हुए देखा जा सकता है। जलसा NOC के मुकाबले में अमरीकी वीजा जल्दी मिल जाता है। बैरिस्टर गौहर का जलसे से खिताब, कहा आजाद अदलिया पर कदगन किसी सूरत कबूल नहीं करेंगे। किसी इदारे को इदारे से नहीं लड़ाना और ना ही अवाम को अवाम से लड़ाना है। एक दूसरे के रास्ते बहुत बंद कर लिए, अब रास्ते बंद न करो। पीटीआई के तमाम दावे धरे के धरे रह गए। लाहौर जलसा फ्लॉप हो गया। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की अहम गुफ्तगू, कहते हैं पीटीआई वालों ने लाहौर जलसे से मुतालिक बहुत भड़के मारी। लाहौर में तमाम रास्ते खुले थे, ट्रैफिक रमा दमा था। पीटीआई जलसे में कोई रुकावट खड़ी नहीं की गई। मरियम नवाज की हिदायत पर पीटीआई को जलसे की खुली इजाजत दी, लेकिन किसी को कानून हाथ में लेने की इजाजत नहीं दी जाएगी। वजीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी की न्यूज कॉन्फ्रेंस, कहती हैं अगर अमन अमान खराब करने की कोशिश की गई तो आहनी हाथों से निपटा जाएगा। पंजाब से पीटीआई का खात्मा हो गया। जलसे में सिर्फ 3000 लोग आए। पीटीआई लाहौर के जलसे की कॉल के बाद पंजाब पुलिस इन एक्शन। पीटीआई कारकुनान के घरों में छापे, CCTV फुटेज मंजर आम पर आ गई। बकवी में मीडिया कोऑर्डिनेटर मलिक मुनव्वर हुसैन के घर में छापा, कारकुनान की हिरासत के लिए पुलिस के छापे जारी। किसी भी कारकुन की गिरफ्तारी के हक में नहीं, ये चीजें गैर जमहूरी हैं। JUIF के सरबराह मौलाना फजल रहमान की मुल्तान में मीडिया से बातचीत, कहते हैं हर तरफ कमजोरियां हैं। मुल्क में आईनी बहरान पैदा करने की कोशिश की गई। आईनी तरमीम के बारे में इनसे पूछें जो लाने वाले हैं। हमें आइन के मुताबिक चलना है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का सख्त एक्शन। वफाकी और सूबाई अफसरान के तरक्कियों के लिए कोर्स पर ना जाने का सख्त नोटिस ले लिया। ये प्रैक्टिस बन रही है कि अफसरान कोर्स पर नहीं जाते, सिर्फ हंगामी और ठोस वजूहात पर ही कोर्स पर नामजदगी रोकी जा सकती है। वज़ीर आज़म की वफाकी और सूबाई अफसरान की तरक्कियों के लिए लाजमी कोर्स से मुतालिक नई हिदायत जारी। तमाम महकमों को अफसरान को कोर्स पर भेजने की हिदायत। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर ऑर्डिनेंस लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज। सदारती ऑर्डिनेंस के जरिए सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात को कम या ज्यादा नहीं किया जा सकता। अदालत पिटीशन के हतमी फैसले तक सदारती ऑर्डिनेंस पर अमल दरामद रोकने का हुक्म जारी करे। दरखास्त गुजार का मौक़िफ़, तरमीमी सदारती ऑर्डिनेंस बुनियादी हुकूक के लिए नुकसानदेह है। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार। स्पीकर के इलेक्शन कमीशन को खत का मामला सुप्रीम कोर्ट तक जा पहुंचा। तहरीक इंसाफ ने मखसूस नशिस्तों के केस में मुतफरिक दरख्वास्त दायर कर दी। इलेक्शन कमीशन को मखसूस नशिस्तें हुकूमत को अलॉट करने से रोका जाए। PTI की सदा। स्पीकर का इलेक्शन कमीशन को खत आइन और कानून का दुरुस्त अक्कास नहीं। इलेक्शन कमीशन ने 41 अरकान का नोटिफिकेशन जारी किया, न मखसूस नशिस्तें अलॉट की। PTI की सदा। इलेक्शन कमीशन को लिखा खत वापस लिया जाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का स्पीकर कौमी असम्बली से मुतालबा। मौलाना फजल रहमान और अखर मिंगल को मुजव्वज़ा आईनी तरमीम के अलग अलग मुसव्वदे दिए गए। असली मुसव्वदा बिलावल सरदारी के पास था। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का नवासा भी इस साजिश में पूरा शरीक है। रहनुमा तहरीक इंसाफ असद कैसर ने नया पंडोरा बॉक्स खोल दिया।
JUI فیس سے مذاکرات کامیاب نہ بھی ہوئے تو بھی نمبرز پورے کرنے کی کوشش کریں گے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا انٹرویو میں موقف، کہتے ہیں آئینی ترامیم پر سب کا اتفاق رائے چاہتے ہیں، اتفاق رائے بنانے کے لیے دوسروں کے موقف کو سننا چاہیے۔ بانی PTI کو اپنی ذات کے سوا بھی سوچنا چاہیے۔ آئینی عدالتوں کے قیام کا بانی PTI سے کوئی تعلق نہیں، آئینی عدالت کا تو کام ہی نہیں کہ کسی کو جیل میں رکھے۔ FBR کا ایکشن، انکم ٹیکس گوشوارے جمع کرانے کی تاریخ میں توسیع نہ کرنے کا فیصلہ، فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے ترجمان کا اعلان۔ FBR کو ٹیکس گوشوارے جمع کرانے کے لیے 30 ستمبر تک کا وقت دیا ہوا ہے۔ حکومت اقدامات متعارف کروا رہی ہے جو نان فائلرز کو جائیداد خریدنے سے روکنے میں مددگار ہوگا۔ افغان طالبان کی پالیسی سے اختلاف ہے لیکن ان کے ساتھ رابطے ضروری ہیں۔ پاکستان افغان طالبان کو تنہا کرنے کی پالیسی کا کسی صورت حامی نہیں ہوگا اور وزیراعظم شہباز شریف جنرل اسمبلی کے اجلاس کے موقع پر افغانستان کے استحکام کے لیے طالبان کے ساتھ روابط رکھنے پر زور دیں گے۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم کی گفتگو۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری 36 برس کے ہو گئے۔ آصفہ بھٹو اور PPP شعبہ خواتین کی مرکزی صدر فریال تانپور کے ہمراہ بلاول ہاؤس کراچی میں اپنی سالگرہ کا کیک کاٹا۔ سالگرہ میں وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سمیت دیگر پارٹی رہنماؤں کی شرکت۔ سیاسی رہنماؤں کی بلاول بھٹو کو سالگرہ کی مبارکباد اور نیک تمناؤں کا اظہار۔ پاکستان ریلویز کی جانب سے خوشخبری، کرایوں میں 10% کمی کا اعلان۔ اکانومی کلاس، ایکسپریس اور میل ٹرینز کی تمام AC کلاسز کے کرائے 10% کم کر دیے گئے۔ کرایوں میں کمی کا اطلاق 23 ستمبر سے ہوگا، ریلوے حکام نے واضح کر دیا۔ کراچی کے صارفین کے لیے بری خبر، مہنگائی کا بڑھتا ہوا بوجھ، فی یونٹ بجلی مزید مہنگی ہونے کا امکان۔ کہ الیکٹرک نے بجلی کی فی یونٹ قیمت میں 51 پیسے اضافے کی درخواست نیشنل الیکٹرک پاور ریگولیٹری اتھارٹی میں جمع کروا دی۔ فی یونٹ قیمت میں اضافے کی درخواست پر سماعت 3 اکتوبر کو ہوگی۔ کہ الیکٹرک کی جانب سے بجلی کی قیمت میں اضافے کی درخواست اگست کے فیول چارجز ایڈجسٹمنٹ کی مد میں جمع کرائے گی۔ حفاظتی اقدامات نہ ہونے اور قیمتی جانوں کے ضیاع پر نیپرا کا بڑا ایکشن۔ حفاظتی اقدامات نہ ہونے پر آئسکو کے بعد لیسکو پر بھی بھاری جرمانہ عائد۔ نیپرا نے لاہور الیکٹرک سپلائی کمپنی پر 1 کروڑ روپے جرمانہ عائد کر دیا۔ اتھارٹی کا لیسکو کو 15 روز میں جرمانہ متعلقہ بینک اکاؤنٹ میں جمع کروانے کا حکم دے دیا۔ عالمی یوم امن پر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا پیغام، قیام امن کے لیے سرحدوں کی حفاظت پر مامور افواج، پولیس اور دیگر سیکیورٹی فورسز کو سلام پیش کرتے ہیں۔ امن کے علمبرداروں کو خراج تحسین جو تنازعات کے حل کے لیے کاوشیں کر رہے ہیں۔ اختلافات رائے کی آڑ میں امن کو سبوتاژ کرنا قابل مذمت ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کے سابق مشیر سردار اسماعیل ڈاہری ساتھی سمیت گرفتار، قبضے سے 5 کلو چرس کلاشنکوف پر نقدی برآمد، مقدمہ درج۔ گاڑی سے منشیات برآمد ہوئی، ملزم نے دوران تفتیش تسلیم کیا کہ وہ منشیات کا کاروبار کرتے ہیں۔ اس حوالے سے تفتیش جاری ہے، پولیس کا بیان۔ بھارت کی حکمران جماعت BJP کا ایک اور مکروہ اقدام، بابری مسجد کے بعد ایک اور مسجد کو شہید کرنے کا مطالبہ۔ قسم پٹی میں بنائی گئی مسجد غیر قانونی ہے اور مرکزی حکومت کی اراضی پر تعمیر کی گئی۔ BJP کے رہنما راکیش شرما اور کونسلر رچنا شرما نے انتظامیہ کو ایک یادداشت پیش کر دی۔ جامع مسجد تعمیر کرنے کے لیے علاقے میں 40 مسلم خاندانوں کو ہونا ضروری ہے، لیکن قسم پٹی میں اتنے مسلمان خاندان نہیں ہیں، اس لیے مسجد کو منہدم کیا جائے۔ یادداشت کا متن۔
اسرائیل کا غزہ میں قتل عام، بھارت کی مقبوضہ جموں و کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں، صدر پاکستان آصف علی زرداری نے عالمی امن و سلامتی کے لیے خطرہ قرار دے دیا۔ عالمی یوم امن کے موقع پر اپنے پیغام میں کہا کہ ایک جانب اسرائیل نے فلسطین میں دہشت گردی کا بازار گرم کر رکھا ہے، دوسری جانب بھارت مقبوضہ جموں و کشمیر میں سنگین انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں کر رہا ہے۔ دنیا کی ترجیح تنازعات کے بجائے انسانیت کو درپیش مسائل کا حل ہونا چاہیے۔ مشہور مذہبی اسکالر ڈاکٹر ذاکر نائک کا دورہ پاکستان، حکومت پاکستان کی دعوت پر پاکستان آئیں گے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اپنی آفیشیل اکاؤنٹ سے پوسٹ شیئر کر دی۔ دورہ پاکستان کا شیڈیول بھی درج۔ ذاکر نائک 5 اور 6 اکتوبر کو کراچی، 12 اور 13 اکتوبر کو لاہور، جبکہ 19 اور 20 اکتوبر کو اسلام آباد میں خطاب کریں گے۔ اسرائیل کا لبنان پر حملہ جنگی جرائم کے زمرے میں آ سکتا ہے۔ ہائی کمشنر برائے انسانی حقوق اقوام متحدہ میں اہم اجلاس، لبنانی وزیر خارجہ کا رد عمل، کہتے ہیں حزب اللہ کو حملے جاری رکھنے کی اجازت نہیں دے سکتے۔ مواصلاتی آلات کے ذریعے حملوں کے بعد اب دنیا میں کوئی محفوظ نہیں، انتقام نہیں، انصاف چاہتے ہیں۔ افغانستان نے شارجہ میں تاریخ رقم کر دی۔ اسپنر راشد خان کی گھومتی بال نے افریقی بیٹرز کو گھما دیا۔ دوسرے ون ڈے میں جنوبی افریقہ کو 177 رن سے شکست دے کر 3 میچوں کی سیریز اپنے نام کر لی۔ افغانستان نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 4 وکٹ پر 311 رنز بنائے۔ جنوبی افریقہ کی پوری ٹیم 34ویں اوورز میں 134 رنز پر ڈھے۔